بزنس کی دنیا یوٹیوب چینل پر آپ سب کو خوش آمدید. آج کی ویڈیو ان سب کے لیے بہت اہم ہے جو گھبرا گئے ہیں اپنی روزمرہ زندگی سے اور پریشان ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے. مسلسل لاک ڈاؤن نے کاروبار بند کر دیے ہیں, لوگ گھروں پر بیٹھنے پر مجبور ہو گئے ہیں. لاک ڈاؤن مزید بڑھ سکتا ہے. جو دوستوں میں کاروبار آج آپ کے لیے لے کر آیا ہوں, آپ گھر بیٹھے بھی کر سکتے ہیں اور لاک ڈاؤن میں بھی چلتا رہے گا یہ بزنس. اس طرح آپ کا گھر کا سرکل بھی چلتا رہے گا. آپ سوچ رہے ہوں گے ایسا کون سا بزنس میں آج آپ کو بتانے جا رہا ہوں, تو دوستو ویڈیو لاسٹ تک کمپلیٹ دیکھیے گا, ویڈیو کمپلیٹ دیکھیے گا. آج کی ویڈیو, مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کی زندگی بدل دے گی. آپ فارغ ہیں, اپنے گھر پر بیٹھے بھی ارننگ حاصل کر سکتے ہیں. آپ کے مائنڈ میں آ رہا ہوگا ایسا کون سا کاروبار ہے جو گھر بیٹھے بھی ہو سکتا ہے. جی ہاں, جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کرونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن میں اضافہ ہونے کے مسلسل دن بہ دن اضافہ ہو رہا ہے اور مزید لاک ڈاؤن 2 ماہ تک بڑھ سکتا ہے. اس صورتحال میں آپ اپنے موبائل سے فوڈ پانڈا کی ایپ کے ساتھ منسلک ہو کر لاگ ان ہو جائیں. آپ آرڈر لیں, گھر بیٹھے آپ چکن کباب بنا لیں, قورمہ بنا لیں, چکن پلاؤ بنا لیں اور اپنی پوسٹیں لگائیں اور آرڈر ڈیلیور کریں. اس طرح آپ گھر بیٹھے ارننگ حاصل کر سکتے ہیں. آپ حیران ہوں گے جو بزنس میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ نہایت کم انویسٹ میں سارا سال چلنے والا بزنس ہے. جی ہاں دوستوں, آپ ہوم ڈیلیوری کی صورت میں گھر بیٹھے اپنے موبائل کے ذریعے فیس بک, انسٹاگرام, واٹس ایپ پر آرڈر لے کر پیزا, برگر, شوارما, چکن سموسا یہ سب سیل کر کے بھی آپ آرڈر لے کر اپنا روزگار بنا سکتے ہیں اور اس طرح آپ انکم حاصل کر سکتے ہیں. آپ اپنے گھر کے اندر راشن کی شاپ بھی بنا سکتے ہیں اور میں یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں ایسی بہت سی محلوں کی, گلیوں کی ایسی اچھی کارنرٹک شاپس ہیں جو بڑے ہاؤس سیلروں جتنی انکم حاصل کر رہی ہیں. آپ اپنے گھروں کے اندر دودھ دہی کی شاپ بھی بنا سکتے ہیں. آپ اپنے گھر میں رہ کر سبزی اور فروٹ کی شاپ بھی بنا سکتے ہیں. آپ اپنے گھر کے اندر انڈے بھی رکھ کے سیل کر سکتے ہیں اور آپ اس سے بھی روزگار حاصل کر سکتے ہیں. یہ تھے وہ دوستو تمام پہلو جن کے اوپر آپ عمل کر کے, کسی ایک پر بھی عمل کر کے آپ یہ 2-3 ماہ کے لیے اپنا روزگار بھی تلاش کر سکتے ہیں. اگر آپ مسلسل کرنا چاہیں یہ کاروبار لائف ٹائم کے لیے تو بھی آپ کر سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ. ہمارے اس چینل کو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز بھی آپ تک پہنچتی رہیں. تھینکس فار واچنگ.